آل نبی اولاد علی پیر سید جنید حسین شاہ صاحب اور دیگر سردار یہاں پر موجود ہیں، علماء سناتان بارگاہ اہل بیت طہار میں حاضری پیش کر کے مہلانہ صاحب خدا سے خطاب دینے جا رکھا ہوں۔ ازان گرامی قدر علامہ صاحب چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا خوب لکھتے ہیں، آپ لکھتے ہیں کہ ان کو نبیوں کا تاج کہتا ہوں، ان کا دنیا پہ راج کہتا ہوں، کل تو ہوتی ہے غیر سے سائن میں جو بھی کہنا ہو آج کہتا ہوں، اپنے مقصد کی بات کرتا ہوں، حسن احمد کی بات کرتا ہوں، دور پر جو ہوا ہوا سائن میں محمد کی بات کرتا ہوں، کہ کپڑے بھی وہی، چادر بھی وہی، دستار بھی وہی ہے، کپڑے بھی وہی، چادر بھی وہی، دستار بھی وہی ہے، چلتا ہے تو لگتا ہے اللہ کا ولی ہے، وہ انگشت کا دندان ہے مکہ کے کافر، سویا تو محمد تھا جانت کا ولی ہے، سویا تو محمد تھا ہجرت کی رات، جب سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ چلے تو بستر پہ کون لیٹا؟ بولانی سرکار کہتے کہ کیسے ہو شان آپ کی تحریر فاطمہ، ایسی کہاں کسی کی توفیر فاطمہ، اور پر میری ساتھ ہے روشنی تیرے وجود سے، ظلمت قدوں میں آپ ہیں تنویر فاطمہ، نعرہ تکبیر، آئیں اس پاک بارگاہ میں چلتے ہیں۔
دیتے. رب کے خطاب دیتا ہوں حضرت اعلیٰ